अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं प्यारी बहनें? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप सबको हदीस पाक याद दिलाती चलूँ कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू। इसका तर्जुमा यह है कि तुम में से बेहतर वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। अल्लाह ताला ने आपको कुरान सीखने का ये मौका दिया है, तो इस मौके से फ़ायदा उठाएं। कुरान का तर्जुमा सीखें, उसकी तफसीर को जानें, इस बात को पहचानें कि अल्लाह ताला हमें क्या बताना चाह रहा है, अल्लाह ताला हमें क्या सिखाना चाह रहा है, कि इन आयात के ज़रिए से अल्लाह ताला क्या मैसेज देना चाह रहा है। तो इस मौके को गनीमत जानकर आसान ज़ुबान में ख़ुद भी कुरान का तर्जुमा सीखें और ये वीडियो उन लोगों तक शेयर करें, उन लोगों तक अपना ये मैसेज पहुँचाएँ कि आप भी कुरान को सीखें, आसान ज़ुबान में कुरान का तर्जुमा और उसकी तफसीर सीखें, क्योंकि सीखना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हमें ये किताब अता कर दी, अब इसका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और ये काम हमारे लिए आखिरत में ज़रिया निजात बन सकता है। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखा करें, तर्जुमे को ध्यान से सुना करें। इससे पहले की वीडियो में हमने आपको आयतुल कुर्सी और उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर के बारे में बताया था कि किस तरह से आयतुल कुर्सी अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का इकरार करती है। हमें भी इस बात का एहसास दिलाती है कि वाकई अल्लाह क्या है, ज़बरदस्त है, ऐसा ज़बरदस्त है जो कि ज़िंदा है, ना ही उसको ऊँग आती है और ना ही उसको नींद आती है। तो आप आयतुल कुर्सी का तर्जुमा और उसकी तफसीर को जानें, क्योंकि हम हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, तो हमें उसका तर्जुमा ज़रूर आना चाहिए कि आखिर हम ये क्यों पढ़ते हैं, इसमें अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहा है, किस अक़ीदे को लेकर, किस यकीन को लेकर हमें क्या है आयतुल कुर्सी को पढ़ना है। जब हमें उसके फ़ज़ाइल मालूम होंगे, उसकी बरकत मालूम होगी, तो हमें उसके पढ़ने में क्या है एक अलग ही मज़ा आएगा। चलिए आगे देखते हैं कि इन आयात में अल्लाह तबारक व तआला क्या कह रहा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये हमारा तीसरा पारा शुरू हुआ है, तीसरे पारे का दूसरा रुकू चल रहा है। तो ये आयत नंबर 256 है। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि ला इकराहा फिद्दीन, कि कोई ज़बरदस्ती नहीं है दीन के मामले में, यानी दीन इस्लाम के कबूल करने में कोई भी क्या है ज़बरदस्ती नहीं है। क़द तबय्यन रुश्दु मिनल ग़य्यी, क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है कि क़द तबय्यन रुश्दु, के बेशक ज़ाहिर हो चुका है इस्लाम, यानी या हिदायत कह लें कि बेशक हिदायत ज़ाहिर हो चुकी है। रुश्दु के माने हैं हिदायत, मिनल ग़य्यी गुमराही से, ग़य्यी के माने हैं गुमराही, कि तहक़ीक़ के इस्लाम क्या है वो दलाइल के ज़रिए से साबित हो चुका है। तो जब इस्लाम साबित हो गया तो किसी को हम इस्लाम ज़ोर ज़बरदस्ती करके कबूल नहीं करवा सकते। क्यों? इसलिए कि इस्लाम क्या है, इस्लाम का कबूल करना वो दिल का मामला है। यानी जब इस्लाम ज़ाहिर हो चुका दलाइल के ज़रिए से, फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूती, फिर अब जो कोई ना माने शैतान को, फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूती, या जो कोई ना माने किसको, बित्ताग़ूती शैतान को, वयुमिन बिल्लाही, और ईमान ले आए अल्लाह पर, यानी शैतान का इनकार करे और अल्लाह पर ईमान ले आए। फ़क़दिस्तमसका, तो उसने पकड़ लिया, फ़क़दिस्तमसका, तो तहक़ीक़ के उसने पकड़ लिया, बिल उर्वतिल वुस्क़ा, एक मज़बूत हल्के को उसने क्या है पकड़ लिया है, यानी एक ऐसी मज़बूत रस्सी को उसने पकड़ लिया है, लन्फ़िसाम लहा, जो कि टूटने वाली नहीं है। यहाँ पर इससे मुराद इस्लाम है, यानी अगर कोई ईमान कबूल कर लेता है और फिर वो शैतान से दूर रहता है और अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आता है, तो उसने एक मज़बूत रस्सी को क्या है पकड़ लिया है, मज़बूत चीज़ को पकड़ लिया है। तो इस्लाम को मज़बूत पकड़ने वाला क्या है, उसके लिए हलाकत नहीं है। इसलिए इसको ऐसे शख्स से तशबीह दी है कि जो किसी मज़बूत रस्सी को हाथ में थाम ले, तो फिर वो क्या है गिरने से महफूज रहता है, उसको गिरने का डर नहीं है, क्योंकि उसे पता है कि मैंने इस रस्सी को मजबूती से थाम लिया है, तो फिर क्या है वो गिरेगा नहीं। तो ऐसे ही इस्लाम को एक मजबूत हल्के से, मजबूत रस्सी से क्या है ताबीर किया गया है कि अगर कोई इंसान शैतान का इनकार करे, बुरी बातों से बचे और अल्लाह पर ईमान लेकर आए, तो गोया कि उसने क्या है एक मजबूत रस्सी को पकड़ लिया है। इस्लाम उसको क्या है हलाक और बर्बाद होने नहीं देगा। अगर वो उस रस्सी को छोड़ेगा
تو پھر کیا ہے وہ ہلاک اور برباد ہو جائے گا۔ تو فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو اس نے پکڑ لیا بالعروۃ الوثقی، ایک مضبوط حلقے کو، لا انفصام لہا، جو کہ کیا ہے ٹوٹنے والا نہیں ہے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے وہ سننے والے ہیں، علیم، اور کیا ہے جاننے والے ہیں۔ تو یہاں پر یہ کہا گیا کہ لا اکراہ فی الدین، کہ دین کے اندر کوئی زبردستی نہیں ہے، یعنی ہم کسی شخص سے جو ہے اسلام زبردستی قبول نہیں کروا سکتے۔ تو اس آیت کو دیکھتے ہوئے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ اس آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دین میں تو زبردستی نہیں ہے، حالانکہ اسلام کے اندر کیا ہے جہاد بھی ہے اور قتال کی تعلیم بھی دی گئی ہے۔ اگر یہاں پر غور سے دیکھا جائے تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ لوگوں کا یہ کہنا جو ہے صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ اسلام کے اندر جہاد اور قتال کی جو تعلیم دی گئی ہے تو وہ لوگوں کو ایمان قبول کروانے کے لیے نہیں دی گئی ہے کہ وہ لوگوں کو ایمان قبول کیا ہے مجبور کرا کر کے کریں، نہیں، بلکہ ایمان جو ہے وہ دل سے قبول ہوتا ہے۔ ایمان کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں ہے، بلکہ جہاد اور اس کی قتال کی تعلیم جو دی گئی ہے تو وہ فساد کو دور کرنے کے لیے دی گئی ہے، جو فسادی لوگ ہیں، جو کفار ہیں، ان کے لیے دی گئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے فساد کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے جہاد اور قتال کے ذریعے سے ان لوگوں کے فساد کو دور کرنے کا حکم دیا ہے۔ بس ان لوگوں کا قتل ایسا ہی ہے جیسے سانپ، بچھو اور دوسری چیزوں کا کیا ہے قتل، اگر ہم ان چیزوں کو قتل کر دیتے ہیں تو ہمارا راستہ کیا ہے وہ صاف ہو جائے گا۔ ہم کسی کے ساتھ یہ زور زبردستی نہیں کر سکتے کہ وہ زبردستی کیا ہے ایمان لے کر کے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نصرانی بڑھیا کو اسلام کی دعوت دی، تو ان کے جواب میں اس بڑھیا نے یہ کہا کہ اے عمر، میں ایک بڑھیا ہوں اور میں مرنے کے قریب ہوں، تو آخری وقت میں اپنا مذہب کیوں چھوڑوں؟ تو حضرت عمر نے یہ سن کر اس کو ایمان لانے پر مجبور نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہی کہا کہ لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں زبردستی نہیں ہے۔ اگر زبردستی ہوتی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بڑھیا پر زبردستی کرتے کہ نہیں تم ایمان لے کر کے آؤ، اس کو مجبور کرتے، لیکن ہمارا قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں تو کسی بھی قسم کی کیا ہے کوئی زبردستی نہیں ہے۔ جب ہم ہر کام اخلاق کے ساتھ کریں گے اور ہم کیا ہے شیطان کا انکار کریں گے، بری باتوں سے بچیں گے اور اللہ کے اوپر ایمان لے کر کے آ جائیں گے، تو ہم کیا ہے ایک مضبوط رسی کو تھام لیں گے، اور ہم ایسی رسی کو تھامیں گے جس کو اگر ہم نہیں چھوڑیں گے تو اللہ تعالیٰ کیا ہے ہمیں گرنے نہیں دے گا۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے کرنے کو کیا ہے سنتا بھی ہے اور جانتا بھی ہے۔ اب آگے کی آیت دیکھیں گے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے۔ آگے آیت نمبر 257 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ ولی الذین آمنوا، کہ اللہ تعالیٰ دوست ہوتا ہے یا مددگار ہوتا ہے ان لوگوں کا، کس کا؟ آمنو، جو کہ کیا لائے؟ ایمان لے کر کے آئے، کہ اللہ مددگار ہے ایمان والوں کا۔ ولیو کے معنی ہے مددگار، یا پھر کیا کہتے ہیں اللہ دوست ہوتا ہے یا مددگار ہے ایمان والوں کا۔ یخرجہم من الظلمات الی النور، اور وہ کیا کرتا ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ مددگار ہوتا ہے ایمان والوں کا تو ایسے مددگار ہوتا ہے یخرجہم، کہ وہ نکالتا ہے ان کو، من الظلمات اندھیروں سے، الی النور روشنی کی طرف، ہے نا، اللہ ایسے مدد کرتا ہے۔ والذین کفروا، اور جو لوگ کافر ہوئے، اولیاءہم الطاغوت، ان کے رفیق ہیں شیطان، یعنی ان کی مدد کرتے ہیں شیطان۔ اور وہ شیطان کیسے مدد کرتے ہیں؟ یخرجونہم من النور، کہ وہ ان کو روشنی سے نکالتے ہیں، الی الظلمات اندھیروں کی طرف۔ اولئک اصحاب النار، یہی لوگ ہیں اصحاب النار، جو کہ کیا ہے جہنم والے ہیں۔ ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں کیا ہے ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ تو یہاں پر بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ ساتھی ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے ان کو کفر کی تاریکیوں سے نکال کر، اندھیرے سے مراد یہاں پر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کفر کی تاریکیوں سے نکال کر نور اسلام کی طرف لاتا ہے۔ اور جو لوگ کافر ہیں ان کے ساتھ ہی کون ہے؟ شیطان ہیں، اور شیطان کیا کرتے ہیں؟ وہ ان کو اسلام سے نکال کر کفر کی تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو کہ اسلام کو چھوڑ کر کفر اختیار کریں تو اولئک اصحاب النار، وہ کیسے ہیں؟ جہنم والے ہیں، دوزخ میں رہنے والے ہیں۔ ہم فیہا خالدون، اور وہ اس کے اندر کیا ہے ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ تو اس آیت سے
ایمان کا سب سے بڑی نعمت ہونا ثابت ہو رہا ہے کہ ایمان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ایمان رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کیا ہے، ان کا مددگار ہوتا ہے، ان کو اللہ تعالیٰ اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے۔ اور کفر کا سب سے بڑی مصیبت ہونا بھی معلوم ہوا کہ جو کافر ہوگا اور جو شیطان سے مدد لے گا تو شیطان اس کو کیا ہے، نکالے گا روشنی سے، تو شیطان اس کو لے کر کے آئے گا اندھیری کی طرف روشنی سے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو ان دونوں آیات کا ترجمہ اور اس کی تفسیر اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھ کر پڑھنے والا بنائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اس سے آگے کی آیت لے کر حاضر ہوں گی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔